बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, अगर नमाज़ पढ़ने वाले को इल्म हो जाए कि कैसी रहमतों ने उसे घेर रखा है तो वो कभी सजदे से सर ना उठाए। दुरूद शरीफ पढ़ने से रिज़्क में बरकत होती है। दही खाने से डिप्रेशन और ज़हनी तनाव से छुटकारा मिलता है। बर्फ़ी खाने से बंदा जल्दी बूढ़ा हो जाता है। नहार मुँह नीम गर्म पानी पीने से दांत मजबूत होते हैं। अगर दूध में हल्दी शामिल करके पी जाए तो ये बढ़ती हुई उम्र के असरात को कम करने में मददगार साबित होती है। जो औरत हमेशा जवान और खूबसूरत रहना चाहती है, हर हफ्ते में बंद गोभी, नींबू का रस और पालक का ज़्यादा इस्तेमाल करे। टमाटर काट कर चेहरे पर मलने से चेहरे पर काले निशानात ख़त्म हो जाते हैं। चावल खाने के बाद दूध ना पिएं। सर दर्द वाले पालक का इस्तेमाल ना करें। कुफ्तेबा की कमी वाले लोग धनिए का इस्तेमाल ना करें। जामुन खाने से मैदे की जलन ख़त्म हो जाती है। सफ़र पर जाने से कबल पुदीने की डंडी चबाओ, मतली का मसला नहीं होगा। दूध में शहद मिलाकर पीने से नज़र तेज़ हो जाती है। पानी की भाप चेहरे पर लेने से चेहरा जवान रहता है। बासी खाना खाने से याददाश्त कमज़ोर हो जाती है। कच्चा नारियल खा लिया करो, ज़िंदगी भर शुगर जैसे महक बीमारी का सामना करना नहीं पड़ेगा। ज़्यादा काला लिबास पहनने से दिमाग कमज़ोर हो जाता है। दही खाने से नींद पुरस्कून आती है। काले अंगूर खाने से पेट की सफाई हो जाती है। जो औरतें बदन खूबसूरत बनाना चाहती हैं वो दालचीनी को पीसकर शहद में मिलाकर खा लें। जामुनी रंग के कपड़े पहनो, गर्मी दाने नहीं निकलेंगे। सर में तिलों का तेल मसलने से दिमाग की नसें खुल जाती हैं, दिमाग तेज़ हो जाता है। खाने के बाद चहलकदमी करने से मिर्गी की बीमारी नहीं होती। जिसकी बात करते वक्त मुंह के थूक निकले तो जान लो ऐसे बंदे का दिमाग बहुत ज़हीन होता है। जो बंदा फीका खरबूजा खाता है इसको ज़िंदगी भर दिल की तकलीफ़ नहीं होती। नाशपाती खाने से जिस्म के अंदर कुफ्ते में इजाफा होना शुरू हो जाता है। जिस लोगों को बवासीर का मसला हो, पुदीने का शरबत बनाकर पी लें, बवासीर का मसला हल हो जाएगा। अहलाक भी रिज़्क की तरह है, इसमें कुछ लोग अमीर और कुछ लोग गरीब और कुछ इंतहा के मुफलिस होते हैं। मछली के तेल के अंदर जोड़ों के दर्द से निजात देने की सलाहियत होती है। खरबूजा मैदे की तेज़ाबियत को कम करता है। गन्ने का रोज़ाना इस्तेमाल दिल की बीमारी को रोकता है। औरत की रग रग में ताकत डालनी है, नहार मुँह बकरी के दूध में 2 खजूरें डालकर पी ले, कमज़ोरी की शिकायत नहीं होगी। चेहरे की चर्बी को कम करने के लिए चेहरे पर माल्टे और नींबू का रस लगाएं। डिप्रेशन में ज़्यादा मुब्तला लोगों के लिए कैंसर के चांसेस बढ़ जाते हैं। कीकड़ की मसवाक दांतों पर रगड़ने से दांत में कीड़ा नहीं लगता। चेहरे की रंगत बेरौनक और पीली पड़ने लगे, रोज़ाना 4 आलू बुखारे खाएं। बॉडी स्प्रे के ज़्यादा इस्तेमाल से पसीना ज़्यादा आता है। आलू का पानी सर पर लगाया करें, आपके बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होंगे। रोज़ाना खीरा खाने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। इमली खाओ, मुंह में छाले नहीं बनेंगे। इमली के इस्तेमाल से कद बहुत जल्दी बढ़ता है। औरत में अगर खून की कमी हो, सरसों के तेल से जिस्म की मालिश करें। रोज़ाना खजूरें खाने का मामूल बनाएं। पानी पीने के फौरी बाद लेटना नहीं चाहिए, इससे गुर्दों में पानी चला जाता है। कच्चा दूध पीने से रंग कभी काला नहीं होता। नहार मुँह अनार खाएं, दिन भर थकावट नहीं होगी। अल्लाह ताला की ज़ात पर मजबूत यकीन आपकी ज़िंदगी के 90% मसाइल खुद ब खुद हल कर देता है। खाने के बाद नहाने से बचो, क्योंकि खाने के बाद नहाना सेहत के लिए नुकसानदेह है। मेथी दाना इस्तेमाल करो, दिल जवान हो जाएगा। चलगोज़ा खाने से औरत कभी बूढ़ी नहीं होगी। जिनको गुस्सा ज़्यादा आता है इनका दिमाग कमज़ोर हो जाता है। पाँव पर वज़न डालकर बैठने से नज़र और हाफजा कमज़ोर होता है। आंखें खूबसूरत बनानी है, शहद और सुरमा मिलाकर लगाओ। हामला औरत केले ज़्यादा खाए, पैदा होने वाले बच्चे की हड्डियाँ मजबूत होंगी। फालसा खाने से मैदा कभी गर्म नहीं होगा। शलजम का सालन खाने से पेशाब में कभी रुकावट नहीं आएगी। कमर के नीचे दाने निकलना फालिज हो सकता है। रोज़ाना आम का अचार खाने से मर्दाना ताकत बढ़ती है। काम के दौरान अदरक चबाओ, थकावट नहीं होगी। वज़न कम होना शुरू हो जाए, केले खाना शुरू कर दें, वज़न अपनी जगह पर आ जाएगा। बच्चों में अक्सर गैस पैदा हो जाती है, इसकी वजह से बच्चे रोते हैं। ऐसे में बच्चे की नाक में तेल लगाएं और पेट पर तेल की मसाज करें। रोज़ाना सौंफ के चंद दाने चबा लेने से नज़र कमज़ोर नहीं होती। सोने से कबल सुरमा डाल लेने से ज़िंदगी भर आंखों में रोशनी कम नहीं होगी। अदरक वाला पानी पीने से पेशाब मोती की तरह साफ़ और शिफाफ हो जाता है। चने खाने से हड्डियाँ और ऊँट जैसी मजबूत होती हैं। सांस फूल जाए, लसूरे खाया करें। जबड़े में दर्द हो, मलट्ठी खाएं, दर्द दूर हो जाएगा।
اگر آپ کی کھانسی بہت پرانی ہے تو آپ گڑ کی ڈلی لے کر گرم پانی میں ڈال کر مکس کر کے استعمال کریں، پرانی سے پرانی کھانسی ختم ہو جائے گی۔ بدن پر خارش ہو، ایلو ویرا کاٹ کر خارش والی جگہ پر لگانے سے خارش فوری طور پر ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ کے گردے سلامت رکھنا چاہتے ہیں، روزانہ دودھ میں بادام ڈال کر کھا لیا کریں۔ گھر میں بطخ پالنے سے نحوست نہیں آتی۔ زیادہ تر لوگ رات کے وقت روتے ہیں کیونکہ نیند کی کمی سے جذبات پر قابو پانا مشکل ہو جاتا ہے۔ شام کو کبھی بھی ابلے ہوئے آلو مت کھائیں ورنہ بواسیر ہو جائے گی۔ گلاب کا پھول سونگھنے سے سکون کی نیند آتی ہے۔ روٹی کو چبا کر کھانے سے پیٹ کی گیس کی بو نہیں آئے گی۔ ایک ہی سانس میں پانی پینے سے معدے میں زخم ہو جاتا ہے۔ ٹنڈے کھاؤ، معدے کا درد نہیں ہوگا۔ حاملہ عورتیں بچے کا رنگ سفید کرنا چاہتی ہیں تو زیادہ سے زیادہ انار کا جوس پئیں۔ داغوں پر سفیدے کے پتے رگڑو، داغ ختم ہو جائیں گے۔ سونے سے قبل مطالعہ کرنے سے آنکھیں تھک جاتی ہیں اور نیند زیادہ آتی ہے۔ میٹھے چاولوں میں کلونجی ڈال کر کھانے سے بدن میں طاقت ابھر آتی ہے۔ ہر 2 دن بعد توری کی سبزی کھایا کریں، بدن میں بے تحاشا طاقت آ جائے گی۔ رات کو سوتے وقت پٹھوں کی مالش کرنے سے پٹھے نہایت مضبوط ہو جاتے ہیں۔ تربوز کھانے کے بعد پانی پینے سے طاقت میں کمی آتی ہے۔ چھینک آنے کے فوری بعد تھوڑا سا گڑ چکھ لینے سے بدن کی جلد سخت ہو جائے گی۔ رات کے وقت دودھ کی بلائی چہرے پر لگانے سے چھائیاں ختم ہو جائیں گی، رنگ صاف ہو جاتا ہے۔ میٹھی چیزیں زیادہ کھانے سے بڑھاپا جلدی آتا ہے۔ سونے سے قبل چائے پینے سے دماغ کی کمزوری ہوتی ہے۔ کچا لہسن کھانے سے دل مضبوط ہوتا ہے۔ کھانے کے بعد اجوائن چکھنے سے کھانا جلدی ہضم ہو جاتا ہے۔ ادرک چاٹنے سے طاقت بڑھتی ہے۔ تلی ہوئی چیزوں کا استعمال خطرناک بیماریوں کا باعث بنتا ہے، اس لیے تلی ہوئی چیزوں کا استعمال کم سے کم کرنا چاہیے۔ زیادہ فرائی چیزوں کا استعمال جلد کے لیے بھی نقصان دہ ہے۔ دانے کیل محاسے بڑھ جاتے ہیں۔ تلی ہوئی چیزیں دل کی صحت کے لیے خطرناک ہیں۔ شوگر کے مریض کھانے کے دوران لمبا وقفہ نہ دیں، 3 کی بجائے 5 بار کھائیں، گلوکوز کی سطح برقرار رہتی ہے۔ تندرستی چاہتے ہیں تو وقت پر سوئیں اور وقت پر جاگیں، اس سے انسان کبھی بیمار نہیں ہوگا اور نہ ہی کبھی بوڑھا ہوگا۔ کھانے سے پہلے صرف 2 کام کر لینے سے کبھی بیماری آپ کے قریب نہیں آئے گی۔ نمبر 1، بسم اللہ شریف پڑھ لیا کرو۔ نمبر 2، آدھا گلاس پانی پی لو۔ تازہ دودھ سے پاؤں کے تلووں کی مالش کرو، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اگر آپ اپنی آواز اچھی بنانا چاہتے ہیں، شہد گرم کر کے تھوڑا سا چاٹ لیا کریں۔ اگر ہر وقت ہاتھ پاؤں ٹھنڈے رہتے ہیں، یہ خون کی کمی کی علامت ہے۔ گاجر کا رس چہرے پر لگا کر سو جاؤ، چہرے کی رنگت نکھر جائے گی۔ اگر سر درد کا مسئلہ ہے، دودھ سے بنی ہوئی چیزیں اور دودھ مت پئیں۔ حاملہ عورتیں روزانہ اپنے ہاتھوں سے پرندوں کو پانی ڈال دیا کریں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تم اچھا کرو اور زمانہ تمہیں برا سمجھے، یہ تمہارے حق میں بہتر ہے بجائے اس کے کہ تم برا کرو اور زمانہ تمہیں اچھا سمجھے۔ جن حضرات کا وزن زیادہ ہو، کھانے کے بعد پانی کا استعمال نہ کریں، وزن کم ہو جائے گا۔ بال جھڑ سے نجات کے لیے 1 سال پرانے آم کے اچار کا تیل دن میں 2 سے 3 دفعہ بسم اللہ پڑھ کر متاثرہ جگہ پر لگائیں، انشاءاللہ 2 ہفتے میں رزلٹ مل جائے گا۔ جن لوگوں کی یادداشت کمزور ہو، شلجم کا سالن کھائیں۔ چاولوں والے پانی سے چہرہ دھونے سے چہرہ صاف ہو جاتا ہے۔ کھانے کے دوران پانی پینے سے ناخن کمزور ہوتے ہیں۔ ٹھنڈا پانی پینے سے دانت جلدی خراب ہوتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، بہترین ہمسفر وہ ہے جو مشکلیں آن پڑے، آزمائش سخت ہو، ہاتھ پکڑ لے اور کہے غم نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ چاولوں کے اوپر سے پانی پینے سے پیٹ باہر نکل آئے گا۔ چہرے کو پانی سے گیلا کر کے پھٹکڑی سے مساج کرے، دانے ختم ہو جائیں گے۔ اگر خواب میں خود کو سفر کرتا دیکھو تو بہت جلد دولت مند ہونے والے ہو۔ بانجھ عورت بارش والا پانی پینے سے بانجھ پن کی بیماری ختم ہو جاتی ہے۔ پانی میں نمک شامل کر کے گھر میں سپرے کریں، مچھر نہیں آئے گا۔ خاموش رہنا سیکھو، اکیلے جینا سیکھو۔ جھوٹی قسم کھانے سے گھر میں ویرانی آتی ہے۔ جو دمے کے مریض مبتلا افراد ہیں، ان کو اجوائن کھانے سے جگر کی بیماری ہو جاتی ہے۔ موٹی عورت تاپ میں لیمبو کا رس ڈالے، 2 ہفتے میں وزن کم ہو جائے گا۔ پھٹکری کے اوپر انڈے کی سفیدی لگا کر منہ پر مسل لینے سے داغ دھبے دور ہوتے ہیں۔ گوبھی پکاتے وقت اس میں روٹی کا چھوٹا سا ٹکڑا ڈالیں، پورے گھر میں گوبھی کی بو نہیں پھیلے گی۔ روزانہ فجر کی نماز کے بعد سورہ یاسین کی تلاوت کریں۔ کسی پیالے میں سرسوں کا تیل رکھ لیں، جوں ہی تلاوت مکمل ہو، اس تیل پر دم کریں۔ پھر یہ تیل جسم کے اس حصے پر لگائیں جہاں پھلبیری کے نشانات ہیں۔ چند ہی دن میں حیرت انگیز رزلٹ ملیں گے۔ بعض لوگوں کے ناک سے خون نکلنا شروع ہو جاتا ہے، جن کو نکسیر پھوٹنا کہتے ہیں۔ یہ مرض موسم گرما میں زیادہ ہوتا ہے۔ اس کے لیے ایک زبردست ٹوٹکا خدمت ہے۔ پھٹکری باریک پانی میں مکس کریں، روئی کی مدد سے اس کے 1 یا 2 قطرے ناک میں ڈالیں، انشاءاللہ نکسیر فوراً رک جائے گی۔
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تم استغفار کیا کرو، تمہاری ہر کمزوری قوت میں بدل جائے گی، ہر مشکل آسانی میں۔ بے شک ہر مشکل کے بعد آسانی ہے۔ ادرک کا جوس پینے سے آواز سریلی ہوتی ہے۔ زیتون کا تیل واحد تیل ہے جو جمتا نہیں ہے، موٹاپے سے بچنے کے لیے انتہائی مفید ہے۔ دودھ میں شہد ملا کر پینے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ سوتے وقت پودینے کے چند پتے چبانے سے برے خواب نہیں آتے۔ سوتے وقت دودھ میں روغن زیتون ڈال کر پینے سے قبض ختم ہوتی ہے۔ ادرک کا رس بالوں میں لگانے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ رات کی رانی کے پودے کی جڑ کا پانی پینے سے پڑا ہوا پیٹ کم ہو جاتا ہے۔ پانی میں ہلدی ڈال کر پینے سے پیٹ کی صفائی ہوتی ہے۔ چنبیلی کا تیل سر پر لگانے سے بال گرنا ختم ہو جاتے ہیں۔ کچے امرود کھانے سے دانت تیز ہوتے ہیں۔ نہار منہ لمبی لمبی سانس لینے سے دل کی بیماری کم ہوتی ہے۔